غریبی ہٹاوے. لوگ کس طرح سے ویوہار کرتے ہیں وہ سوسائٹی کا ویوہار. آج کا پروگرام جو تھا وہ بہت ہی اچھا تھا, وومینس کے لیے بہت اچھا تھا. یہ پروگرام آگے بھی اگر ہوں گے تو بہت اچھا رہے گا. ہم جو یہ آرمی اسٹاف ہے اس کا بہت شکر گزار ہیں, ان کے انہوں نے آرگنائز کیا اور ہمیں یہاں پر بلایا اس پروگرام میں, وہ بہت اچھا ہے. تو مجھے یہ بتائیے کیا آج کے ڈیٹ میں آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ سب سے زیادہ فوکس کس چیز پہ ہونا چاہیے کہ جیسے کہ ڈومیسٹک وائلنس جیسی چیزیں ہوتی ہیں ان کا گلا کما کیا جا سکے. ڈومیسٹک وائلنس آج ہر جگہ ہوتا ہے, مطلب عورتوں کے ساتھ ہوتا ہے, ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے. اسی لیے جو عورتیں ہیں ان کو آگے آنا چاہیے اس ڈومیسٹک وائلنس سے, تاکہ وہ باہر آئے جب وہ یہ کمپلینٹ فائل کریں گے تب ان کی ہیلپ کر سکیں.